جنرل ہسپتال انتظامیہ کی غفلت کہیں یا لاعلمی، نقصان ہوا لاکھوں روپے کا۔ 2015 میں سرکاری اور خیراتی ہسپتالوں کو جنرل سیلز ٹیکس سے استثناء ملا، مگر جنرل ہسپتال کی انتظامیہ نے اس ریلیف کے لیے لیسکو سے رابطہ ہی نہ کیا اور 3 سال تک بجلی کے بلوں پر لاکھوں روپے کا ٹیکس ادا کرتے رہے۔ جنرل ہسپتال کی جانب سے لیسکو سے رجوع کرنے پر اب جی ایس ٹی سے ریلیف مل گیا، ٹیکس سے استثناء کا سرکولر جاری۔ جنرل ہسپتال انتظامیہ کی غفلت اور لا علمی سے سرکاری خزانے پر لاکھوں روپے کا اضافی بوجھ ڈالا جاتا رہا۔ رانا فہد، لاہور نیوز۔